वेलकम है जी आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। स्पिरिचुअलिटी एक ढोंग है और इनर एनर्जी एक भ्रम है और सेल्फ नोइंग करने वाले दुनिया के कुछ खपती इंसान हैं या ये पागल लोग होते हैं। ह्यूमन ऑरा का कोई तस्वुर ही नहीं है, ये खुद ब खुद एक बनाई हुई थ्योरी है। अगर ये सब कुछ आपके जहन में पनपता है और आपके जहन में भी ये सवालात उभरते हैं और आप एक टिपिकल सोच को जहन में रख के बैठे हुए हैं, तो आज आपको इन सवालात के ऐसे फूल प्रूफ जवाबात मिलेंगे जो शायद इससे पहले कभी आपने ना सुने हों। लेकिन इस वीडियो पर अगर आप आए हैं तो इसको डीपली वॉच करना होगा और जो मैं इसके ऊपर अपना विचार आपके सामने पेश करूंगा, आपको धीरज से इसको समझना होगा और जो चीज़ें समझ ना आए तो प्लीज़ इसको रिपीट करके देखिएगा। आपको टनों इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो दूसरे मामलात में भी आपकी हेल्प हेल्प कर सकती है। देखें जी, अगर आप ये समझते हैं और आपका ये कॉन्सेप्ट है कि ये खुदा का तसव्वुर क्या है और किस तरह लोग मानते हैं किसी को कि कोई है जिसने ये बना दिया है, क्योंकि हमने तो पढ़ी है होमियोसेपियंस की थ्योरी कि हम इंसान इसी तरीके से बन चुके हैं, तो फिर ये सब क्यों ज़ोर दिया जाता है इन सब चीज़ों के ऊपर कि सेल्फ नोइंग करें, स्पिरिचुअलिटी हासिल करें, ह्यूमन ऑरा को समझें। ये सारी बातें, इनका ताल्लुक आपके साथ बहुत मजबूत है। अगर आप कुदरत पर गौर और फिक्र करें और ख़ास तौर पर अपनी बनावट पर गौर करें कि आज साइंस ये साबित कर रही है कि जब इंसान पैदा होता है, पैदा होने से पहले जब उसका नुत्फ़ा माँ के पेट के अंदर ठहर जाता है तो उसके अंदर वालिद और वालदा के जो मतलब ये कि स्पर्म्स होते हैं, उनको मिलने के बाद ये डिसाइड हो जाता है कि ये लड़का होगा या लड़की होगी। और फिर डीएनए जो उसका तैयार होता है तो उसके अंदर भी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन मौजूद होती है कि आया इसके बालों का कलर कैसा होगा, इसकी रंगत कैसी होगी, इसके चेहरे के खदोखाल, पैर, नाखून, ईच एंड एवरीथिंग, यहाँ तक कि उसके मुस्तकबिल का पूरा अहवाल लिख दिया जाता है। इसी तरह से अगर आप दरख्तों को ले लें तो उन दरख्तों में एक सेब का दरख्त है तो वो सेब जिस नस्ल का लगाएंगे उसके अंदर वैसी ही खसूसियात एक बीज में पोशीदा है और उस बीज के अंदर पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन है कि इसके शाखें किस तरह की होंगी, इस सेब का कलर किस तरह का होगा और ये सब चीज़ें आगे कहाँ तक इसकी बढ़ोतरी होगी और फिर किस तरह इसने एक वक्त में आके वो सेल स्टार्ट हो जाएंगे और उसने ख़त्म हो जाना है। अगर आपके जहन में वो जो सवालात आपने उठाए कि ये सब कुछ ऐसे ही है, सेल्फ नोइंग नहीं है, तो मुझे ये बताएं उस दरख्त के अंदर सेल्फ नोइंग कैसे जागी। ये साबित हो चुका है कि ये जीवित होते हैं, ये जो इनके अंदर भी एक एनर्जी होती है प्लांट्स के अंदर। तो
وہ ایک انرجی رکھتے ہیں، یعنی کہ ان کے اندر ایک سسٹم ہے جو سیلف نوئنگ کرتا ہے کہ مجھے اپنے کلر کیسے رکھنے ہیں، جو میرا پھل ہوگا وہ کس طریقے کا ہوگا۔ جب پودوں کے اندر یہ خاصیت موجود ہے تو پھر انسانوں میں بھی یہی چیز ہے کہ آپ کا کلر کیسا ہوگا یہ فیڈ کر دیا گیا ہے، لیکن جو پروسیس اس کو بناتا ہے، کیونکہ جب انرجی آ جاتی ہے اس کے بعد آپ کا وکاس شروع ہو جاتا ہے۔ بے شک بولنا آپ 4-5 سال بعد شروع کرتے ہیں، لیکن آپ کا جو سسٹم ہے، سیلف نون سسٹم، وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور ہم اسی کو جو اسپiritualist ہے وہ آپ کو ریفر کرتے ہیں کہ آپ اپنے اس سسٹم کی طرف واپس پلٹیے، تو پھر آپ کو اپنا گیان پراپت ہوگا، آپ اپنے بارے میں جانیں گے۔ یہ اسی طرح سے ہے جس طرح ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اندر ایک برین بنا دیا جاتا ہے یا ایک سافٹ ویئر بنا دیا جاتا ہے، اور اس کو آپ کے اس مطلب مشین کے اندر، اس پروگرام کے اندر فیڈ کر دیا جاتا ہے، اور سوال کرنے والا سوال کرتا ہے، اور پھر وہ جو مشین ہے جو کچھ اس میں فیڈ کر دیا گیا ہے وہ پروسیس کرتی ہے، اور پھر آپ کا جواب سامنے آتا ہے۔ یہی کچھ آپ نے کرنا ہے، کیونکہ آپ نے خود سے سوال کرنا ہوتا ہے، اور پھر آپ کی پروسیسنگ مشین کو یہ کمانڈ دینی ہوتی ہے کہ تلاش کرو۔ یہی کچھ سیلف نوئنگ ہے۔ اسپirituality بھی یہی ہے کہ آپ کو آپ کے اندر سے ملوانا، آپ کی ان طاقتوں کو جگانا، جیسے کہ کوئی درخت اگر سوکھ جاتا ہے تو اس کو پانی دیا جاتا ہے، یا وہ جڑیں پھیل جاتی ہیں اور کہیں نہ کہیں سے پانی تلاش کرتی ہیں، کہیں نہ کہیں سے مطلب یہ کہ اپنی انرجی کو حاصل کرتے ہیں۔ تو یہی چیز ہے اسپirituality، اور اسی چیز کے ذریعے آپ اپنے آپ کو جان کر ایک کامیاب انسان بنتے ہیں۔ ایک سیلف نون انسان جو ہوتا ہے وہ ایک عام میٹیریلسٹک سے زیادہ عقل مند بھی ہوتا ہے، اور اس کے اندر بہت ساری پاورز آ جاتی ہیں، وہ بہت زیادہ کارگر ثابت ہوتا ہے، اس کی زندگی میں اتنے مسائل نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارا بیسک لائف کوچنگ کے اوپر ہے تو ہم آپ کو یہ سمجھا دینا چاہتے ہیں۔ اگلی بات کہ کوئی خدا ہے یا نہیں ہے۔ دیکھیں جی، اگر اے آئی ٹیکنالوجی کو جانیں، اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر آپ کے ذہن میں یہ سوالات ہیں تو اے آئی ٹیکنالوجی پر بھی آپ ریسرچ کیجئے، آپ کو پتہ چلے گا، آپ یقینی طور پر جانیں گے کہ کوئی ہے جو یہ نظام ہستی چلا رہا ہے، اور وہی خدا ہے، ایشور ہے، گاڈ ہے، کریٹر ہے، اللہ ہے۔ کیوں کہ جب تک آپ نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو کام کر رہی ہے وہ ایسے تو نہیں کام کر رہی، کوئی ہے نا جس نے اس کے اندر فیڈ کیا ہے، کہیں سے ہے اس کا ایک سسٹم، ایک کنیکشن، جہاں سے اس کو انٹرنیٹ کی پاور مل رہی ہے۔ آج نیٹ پر بیٹھ کے آپ جب کرتے ہیں تو پروگرامنگ فیڈ ہو گئی، لیکن ایک کنیکشن ضرور ہے، اس کنیکشن کے ذریعے وہ سارا ڈیٹا ٹرانسمٹ ہو رہا ہے اور آ رہا ہے اور جا رہا ہے۔ جب ایک پروگرام بنانے والا جب تک نہ ہوتا، کیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہمیں ملتی؟ کبھی نہیں مل سکتی تھی۔ اسی طرح کوئی تو ہے جس نے ہماری ڈی این اے کی پروگرامنگ لکھی، جس نے ہمارے اندر یہ سارا کچھ تحریر کر دیا، پودوں میں تحریر کر دیا، جانوروں میں تحریر کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کوئی ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے۔ ویڈیو لمبی ہو گئی، اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے، گھنٹی کے بٹن پر پریس کر مجھے سبسکرائب کیجئے، اور آل نوٹیفیکیشن کا بٹن دبا دیجئے۔ تھینک یو۔